दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 4 पेशकश मेरे कारवां। मैंने इसे ये जितलाने की ज़रूरत महसूस नहीं की कि वो और माइकल भी काली भेड़ ब्लैक शिप का ही किरदार अदा कर रहे थे। दरअसल ये समझ और जाविये का उल्ट फेर है। एक मुल्क का हीरो दुश्मन मुल्क के लिए बदतरीन दहशतगर्द की हैसियत रखता है। राकेल और माइकल रबी के खुफिया ठिकाने पर रहते हुए अपने भरोसे वफादारी निभा रहे थे। इसी तरह ऐन मुमकिन था रेमंड ने इनके धरे के अंदर रहते हुए रबी के लिए कोई कार्रवाई की हो। जाविया बदल जाने से अफ़ाल और अल्फाज के मायने भी तब्दील हो जाते हैं। ज़मीन पर खड़े होकर देखो तो चांद आसमान पर नजर आता है, और अगर चांद पर जाकर निगाह ऊपर उठाओ तो यही ज़मीन आसमान पर दिखाई देगी। मैंने राकेल की तशवीश के जवाब में गोलमोल जुमला कह दिया, तुम ब्लैक शिप की बात करती हो। वो कम वक्त रेमंड तो मुझे पूरा बाबा ब्लैक शिप लगता है, इसीलिए वह बाबा तुम्हारी बेबी को अपने साथ ले गया है। वो बेसाख्ता बोली। मैं इसका इशारा समझ गया। वो मेरी साहिल का जिक्र ही कर रही थी। मैं एकदम संजीदा हो गया और जज्बात से आरी लहजे में कहा, राकेल तुम इस ट्रक को ड्राइव करते हुए आहिस्ता आहिस्ता आगे लाओ जहाँ तक भी मुमकिन हो। तुम क्या करने का इरादा रखते हो? इसने पूछा। मैं ट्रक की हेडलाइट्स में दूर तक इस अंधेकार का जायजा लेना चाहता हूँ, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। मुमकिन है कुछ और हजरतें हमें इंतजार में बैठी हों, राकेल ने बताया। ये गार लगभग 250 मीटर तवील है। यूएस सोल्जर्स को तुमने जिस मुकाम पर घेरने की कोशिश की थी वो दाखिली दरवाजे से 100 मीटर की दूरी पर है। इससे आगे ये 10 फुट का रास्ता फैलकर 50 फुट पर मुहित हो जाता है। इस तरह मजीद 150 मीटर तय करने के बाद हम इस मुकाम पर पहुंच सकते हैं जहां पहाड़ी से बाहर निकलने का रास्ता है। ये कुल 250 मीटर का फासला तय करते हुए हम जमीन की सतह से और करीब हो जाएंगे। जब हम पहाड़ी से बाहर निकलेंगे तो देनाली नेशनल पार्क की जमीन से महज 100 फुट की बुलंदी पर होंगे, जबकि इस गार में दाखिले के वक्त ये बुलंदी 200 मीटर थी। मगर एक बात वाज़िया कर दूं कि जहां 10 फुट वाला रास्ता खत्म होगा इससे आगे ट्रक नहीं ले जाया जा सकता। वो इतना कहकर खामोश हुई तो मैंने हैरत से पूछा, ये तुम अजीब बात कर रही हो? अभी तुमने ही बताया था आगे जाकर ये रास्ता 50 फुट का हो जाएगा, फिर ट्रक के मजीद आगे बढ़ने में क्या कबाहत है? तुमने तो कुछ मैंने गलत भी नहीं कहा था, वो आसानी से बोली। 100 मीटर का फासला तय करने के बाद रास्ता वाकई 50 फुट चौड़ा और 150 मीटर तवील हो जाएगा, मगर ये सारा इलाका इंतहाई खतरनाक जोन है। यूएस आर्मी का इमोनेशन डिपो इधर ही वाक़या है, या फिर इन पथरीली दीवारों के अकब में वाफर मिकदार और तादाद में असलहा छुपा कर रखा गया है। इसने दो तरफा संगलाक दीवारों की जानिब यके बाद दिगरे भी इशारा कर दिया। इसके बाद बल्कि संगीन इंकिशाफ सुनकर मैं गहरी तशवीश में घर गया। राकेल बड़ी गहरी लड़की थी। इसकी मालूमात खतरनाक हद तक हैरत अंगेज और सनसनीखेज थी। मैंने चंद लम्हात के तवक्कुफ के बाद इससे पूछा, क्या रेमंड और नीलसन हमें इसी रास्ते से बाहर ले जाने वाले थे? मैं इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कह सकती, वो सादगी से बोली। वहीं खड़े खड़े वक्त बर्बाद करना अक्लमंदी नहीं थी। मैंने राकेल से कहा, चलो तुम ट्रक की ड्राइविंग सीट संभालो, मैं तुम्हारे आगे आगे चलता हूँ। इस 10 फुट के रास्ते को तय कर लो, बाकी बातें बाद में होंगी। राकेल कोई सवाल किए बगैर ट्रक की जाने बढ़ गई। जब ट्रक हरकत में आया तो रोशनदार इसके आगे चलने लगा। मैं जल्दी इस मुकाम पर पहुंच गया जहां इन 4 यूएस सोल्जर्स से मुठभेड़ हुई थी। राहदारी के फर्श पर मुझे रॉबिन की टार्च परी मिली। फाइटिंग के दौरान मैंने वो टार्च एक जगह डाल दी थी। फिर इस बैग पर मेरी निगाह गई जो राकेल ने कोठरी से निकलते वक्त मेरे हवाले किया था। मैंने वो दोनों चीजें उठा ली। इसी लम्हे मेरे जहन में एक ख्याल चमका। राहदारी के फर्श पर 2 गन्स भी परी नजर आ रही थी। मैं जिन हालात से गुजर रहे थे इनमें किसी भी वक्त आतिशें असलहे की जरूरत पेश आ सकती थी। हाफिज़े मातुकद्दुम के तौर पर मैंने वो दोनों गन्स भी उठा ली। मैं सीधा खड़ा हुआ ही था कि राकेल भी ट्रक के ड्राइविंग कैबिन से बाहर आ गई। इन चीज़ों की कतई ज़रूरत नहीं, वो मेरे हाथ में मौजूद गन्स की तरफ इशारा करते हुए बोली। इस बैग के अंदर हमारी ज़रूरत का तमाम सामान मौजूद है। बात ख़त्म करते ही इसने स्याह भारी भरकम बैग की तरफ उंगली उठा दी। अब मुझे इस पुरअसरार हैवी बैग की अहमियत का अंदाजा सही मायनों में हुआ था। राकेल गोया पूरी तैयारी के साथ निकली थी। मैंने इसके हस्ब मंशा गन्स और टार्च राहदारी के फर्श पर फेंक दी। राकेल ने मेरे हाथ से बैग ले लिया और एक जानिब इशारा करते हुए बोली, आओ चलें। इस ट्रक का इंजन तो बंद कर दो। मैंने उलझन ज़दा अंदाज में इसकी तरफ देखा। बेचारा बेदार है, उसे बेदार ही रहने दो, जबरदस्ती सुलाने की क्या जरूरत है? वो बेपरवाही से बोली, हमारा क्या ले रहा है? इसकी रोशनी हम ज्यादा से ज्यादा फासले तय कर लेंगे। जब इसकी बैटरी डाउन हो गई तो खुद ही बंद हो जाएगा, मगर इसका शोर किसी भी इधर मतवज्जो कर सकता है। तुम इस सिलसिले में बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, वो तसल्ली अमेज़ लहजे में बोली।
اس وقت ہم ماؤنٹ مکینلے کے جس حصے میں ہیں وہاں سے کوئی آواز باہر نہیں جائے گی۔ میں اس کی ارضیاتی معلومات کو چیلنج کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، تاہم آگے بڑھنے سے پہلے میں نے زمین سے ٹارچ اٹھا لی۔ راکیل نے کوئی اعتراض نہ کیا اور خاموشی سے آگے بڑھنے لگی۔ میں نے کہا، لاؤ یہ بیگ مجھے دو، کافی وزنی ہے، کہاں اٹھائے پھرو گی؟ تم ٹھیک کہتے ہو، وہ مسلسل آگے بڑھتے ہوئے بولی۔ یہ بیگ اس لیے وزنی ہے کہ اس میں نے اچھا خاصا وزن بھر رکھا ہے، تم کافی دیر سے اسے اٹھائے ہوئے ہو، اب میری باری ہے۔ امریکی معاشرے میں مرد اور عورت کو زندگی کے ہر شعبے میں برابری کا درجہ حاصل ہے، وہ دکھ اور سکھ بانٹ کر اٹھاتے ہیں، اس بات سے بحث نہیں کہ یہ برابری کس حد تک درست ہے، تاہم بعض اوقات برابری کا یہ رویہ بڑا مضحکہ خیز ہو جاتا ہے۔ کسی ہوٹل میں کھانا کھانے بیٹھ جائیں تو مرد اور عورت اپنا اپنا بل خود ادا کرتے ہیں، سینما جانے کا اتفاق ہو تو دونوں کو اپنی ٹکٹ اپنی جیب سے لینا پڑتا ہے، اس معاشرے کے باسی کہتے ہیں۔ آخر اس برائی کا کیا ہے؟ بظاہر کوئی برائی نظر نہیں آتی، مگر صنف کرخت کا صنف نازک کے ساتھ یہ سلوک خاصا غیر مہذب اور ناشائستہ سا لگتا ہے۔ شاید اس کی وجہ سے امریکی قوم کی اپنی کوئی تہذیب، اپنا کوئی تمدن نہیں، اس لیے وہ ان نزاکتوں کا خیال نہیں رکھتے۔ پوری امریکی قوم اس وقت لیٹس گو اہیڈ اور آئی ڈونٹ کیئر کے اصول پر بازم خود کامیابی کی جانب رواں دواں ہے۔ ماضی اور اقدار کا پاس وہی اقوام کی کرتی ہیں جن کا اپنا کوئی ماضی، اپنی کوئی قدریں ہوتی ہیں۔ راکیل بھی اس معاشرے کی پرورد تھی، لہٰذا میرے ہاتھ سے بیگ لے کر گویا وہ میرا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ میں خاموشی سے اس کے پیچھے ہو لیا۔ جلدی ہم ہلاکت خیز آتشیں اسلحے کے ذخیرے کے درمیان سے گزرنے لگے۔ ٹرک کی ہیڈ لائٹس کافی حد تک اندر کے منظر کو واضح کر رہی تھیں، چنانچہ میں نے ٹارچ جلانے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں بتا نہیں سکتا اس وقت ہمارے احساسات کیا تھے۔ ایک ذرا سی چنگاری بھی اس ہردوں کے عظیم ذخیرے کو نمونہ جہنم بنا سکتی تھی۔ ہم بے حد محتاط انداز میں قدم اٹھاتے ہوئے اس طویل حال نموزن کے آخری سرے پر پہنچ گئے۔ یہ 150 میٹر کا فاصلہ ہم نے خاموشی سے طے کیا۔ راکیل نے اپنے کندھے سے بیگ اتارا اور میری جانب دیکھتے ہوئے بولی، اب ہم چینج کریں گے۔ پھر وہ بیگ کو کھول کر کچھ کھکھورنے لگی۔ میں نے پوچھا، کیا چینج سے تمہاری مراد لباس تبدیل کرنے سے ہے؟ ہاں، کسی حد تک، وہ بیگ میں سے مختلف گرم کپڑے نکالتے ہوئے بولی۔ تمہارا کسی حد تک میری سمجھ میں نہیں آیا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی۔ ابھی تھوڑی دیر بعد ہم ماؤنٹ مکینلے سے باہر نکل جائیں گے۔ یہ اندرونی فرحت اور معدول درجہ حرارت باہر نہیں ملے گا۔ پہاڑی کے باہر اس وقت درجہ حرارت کم از کم -15 ڈگری سینٹی گریڈ ہوگا۔ اب تم خود اندازہ لگا لو، اگر ہم اس لباس میں باہر نکلے تو ہمارا کیا حشر ہوگا۔ وہ ایک لمحے کو سانس لینے کی خاطر رکی، پھر بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولی، کسی حد تک لباس تبدیل کرنے کا یہ مطلب ہے کہ ہم اپنے اس لباس کے نیچے اور اوپر بھی چند مخصوص کپڑے پہنیں گے تاکہ موسم کی شدت بری طرح ہم پر اثر انداز نہ ہو سکے۔ بات ختم کرتے ہوئے اس نے چند کپڑے میری جانب بڑھا دیے اور مختلف رنگ و نسل کے چند لباس سے خود سمیٹ کر ایک طرف ہو گئی۔ میں الجھن زدہ نظر سے اسے تکنے لگا۔ اس نے جلد ہی میری شکل کو بھانپ لیا اور سوالی انداز میں بولی، کوئی پرابلم ہے وجدان؟ ہاں، میں نے جذبز ہوتے ہوئے کہا، اوپر سے کپڑے پہننے والی بات تو ٹھیک ہے، لیکن موجودہ لباس کے اندر کچھ پہننے کے لیے اس لباس کو اتارنا ہوگا۔ سو واٹ؟ وہ سوالیہ نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں متہذب لہجے میں کہا، کیا ہم اپنا لباس ایک دوسرے کے سامنے یہیں اتاریں گے؟ اس میں ہچکچاہٹ والی کون سی بات ہے؟ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا۔ راکیل جو کچھ بھی کہہ رہی تھی اپنے تائیں بالکل درست کہہ رہی تھی۔ میرے سامنے لباس تبدیل کرنے میں اس کے لیے کوئی ہچکچاہٹ نہیں تھی، اگرچہ لباس کی یہ تبدیل انڈر گارمنٹس کی موجودگی میں ہوتی، تاہم پھر بھی اسے اچھا سمجھا نہیں جاتا تھا۔ بس اپنی اپنی بات کی سمجھ ہے۔ راکیل جس بات کو بہت ایزی لے رہی تھی وہ میرے لیے نہایت ہی کٹھن تھی۔ میں اسی شش و پنج میں کھڑا متململان نظر سے راکیل کو دیکھنے لگا کہ وہ شوخی سے بولی، تم پتہ نہیں کن سوچوں میں گم ہو، میں تو لباس تبدیل کرنے لگی ہوں۔ بات ختم کرتے ہی اس نے فل سلیو ہائی نیک اتارنا شروع کر دی۔ وہ میری طرف سے مکمل غفلت برتنے ہوئے اپنے کام میں جت گئی۔ ان لمحات میں میری سمجھ میں یہی آیا کہ رخ پھیر کر میں بھی لباس تبدیل کرنا شروع کر دوں، اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ میں نے اپنے لباس کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ میری مشکل آسان ہو گئی۔ فوجی ٹرک کی ہیڈ لائٹس اچانک بجھ گئی تھیں اور انجن کا شور بھی ناپید ہو گیا تھا۔ میں وثوق سے نہیں کہہ سکتا تھا اس کی بیٹری بیٹھ گئی تھی یا پھر کوئی اور تکنیکی خرابی پیدا ہو گئی تھی۔ بہرحال جو کچھ بھی ہوا تھا میرے حق میں بہتر ہی تھا۔ 15 منٹ کے بعد ہم پوری طرح ڈریس اپ ہو چکے تھے۔ اب ہمارے اجسام پر اتنا لباس موجود تھا کہ یہاں کے شدید موسم میں ہمیں ایک محفوظ ڈھال پیش جاتا۔ ہمارے پاؤں کے جوتے بھی بدلے گئے تھے، سروں پر مخصوص قسم کی گرم ٹوپیاں سج گئی تھیں اور آنکھوں پر بھی خاص نوعیت کے چشمے نظر آ رہے تھے۔ ہمارے ہاتھ بھی حرارت بخش دستانوں کی لپیٹ میں تھے۔ اپنی تیاری کے آخری مراحل میں ہم نے ٹارچ جلا کر طے کیے تھے
اب ہم اپنے حلیے اور وضع تقطع سے دو مہم جو دکھائی دیے تھے۔ دیکھنے والا یہ اندازہ قائم نہیں کر سکتا تھا کہ ہم میں سے ایک مرد اور دوسری کوئی عورت ہے۔ راکیل نے اپنے بال سمیٹ کر گرم کوٹ کے اندر چھپا لیے تھے۔ ہم اس گیٹ اپ اور سیٹ اپ میں دوسروں کی نظروں میں آئے بغیر کس محفوظ مقام پر پہنچ سکتے تھے۔ راکیل نے اس سیاہ بیگ کے اندر سے ایک اور زرد بیگ نکالا اور سامان کو تقسیم کر کے دونوں بیگز میں رکھنے لگی۔ وہ ضروریات زندگی کا عام اور خاص سامان تھا۔ اس میں سے دو اہم چیزیں تھیں، ڈالرز کے بنڈل اور پسٹل۔ ڈالرز کی شکل میں وہ ایک تگڑی رقم تھی جو راکیل نے تقسیم کر کے دونوں بیگز میں ڈال دی۔ ایک خوبصورت اور خطرناک لیڈی پسٹل نے اسے اپنی جیب میں ٹھونس لیا اور دوسرا میری جانب بڑھا دیا۔ میں نے پسٹل ہاتھ میں لے کر اس کا کلپ چیک کیا، وہ پوری طرح لوڈ تھی۔ میں نے راکیل کو 3-4 بھرے ہوئے کلپس بیگ میں رکھتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ وہ بڑی خطرناک تیاری سے آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ وہ اپنی مصروفیت سے فارغ ہوئی تو زرد بیگ میری جانب بڑھاتے ہوئے بولی، وجدان یہ تمہارا ہے، یہاں سے آگے بڑھتے ہوئے ہم اپنا بوجھ خود اٹھائیں گے۔ میں نے پوچھا، میرے ساتھ آگے بڑھنے کا تمہارا یہ فیصلہ ہنگامی بنیادوں پر کیا کیا گیا ہے؟ ورنہ تو تم مجھے یہاں پہنچا کر واپس جانے والی تھی۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں ہم کہاں جا رہے ہیں؟ یہ پوچھنا تمہارا حق ہے، وہ تفہیمی انداز میں بولی۔ فی الحال تو ہمیں دینالی نیشنل پارک سے نکلنا ہے، آگے کے بارے میں بعد میں سوچیں گے۔ میں نے کہا، دینالی ایک نیشنل پارک ہے، لوگ یہاں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں، مجھے امید ہے ہمیں کوئی لفٹ وغیرہ مل جائے گی۔ ایسی امید اپنے ذہن میں پھرکنے بھی نہ دو، وہ تنہیبہ انداز میں کہنے لگی۔ تمہیں اس وسیع و عریض پارک میں شاید ہی کوئی متنفس نظر آئے۔ سیر و تفریح کے شائق افراد صرف مئی سے اگست تک ادھر کا رخ کرتے ہیں، یا زیادہ سے زیادہ ستمبر کے وسط تک، اس سے پہلے اس کے بعد شدید موسم اس طرح منہ دینے کی اجازت نہیں دیتا، اور آج کل جنوری چل رہا ہے، سردی کی پیک۔ تم کس قسم کی لفٹ یا امداد کے وہم و گمان میں نہ رہنا وجدان۔ میں اس کی معلومات افزا باتیں سن کر سناٹے میں آ گیا۔ وہ بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولی، ہمیں اپنی مدد آپ کے تحت میلوں پیدل چل کر اس پارک سے نکلنا ہوگا۔ اس موسم میں یہ پارک عموماً ویران اور سناٹے دار ہی رہتا ہے، البتہ نیشنل لیول کے مانیٹرز اور گلیشیئر پائلٹس کو ادھر آنے کی اجازت ہے، اور یہ اجازت بھی اسٹیٹ گورنر ہی دیتا ہے۔ یہ ہماشما کی بس کی بات نہیں۔ وہ ایک لمحے کو سانس ہموار کرنے کی خاطر رکی، پھر سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے بتانے لگی، مئی سے اگست تک اس پارک میں اچھی خاصی رونق ہوتی ہے۔ پرائیویٹ گاڑیوں کو اس پارک میں داخلے کی اجازت نہیں۔ پارک کے مین گیٹ کے اندر ایک مخصوص مقام پر اپنی گاڑیوں کو چھوڑا جاتا ہے، وہاں سے پارک انتظامیہ نے اپنا سیٹل بسیں چلا رکھی ہیں۔ پیلے رنگ کی یہ لمبی لمبی بسیں سیر و تفریح کے غرض سے پارک میں آنے والوں کو اپنے اندر سوار کر کے خوب گھماتی ہیں۔ یہ مسافروں کی مرضی پر منحصر ہے کہ وہ جہاں چاہیں بس روک کر اتر جائیں، واپسی میں کوئی مسئلہ درپیش نہیں آتا۔ مذکورہ پیلی لمبی بسیں آتے جاتے ہر وقت مل جاتی ہیں۔ ازیں علاوہ انکریج فیئر بینکس ایکسپریس نامی ایک ٹرین بھی دینالی نیشنل پارک کے ایک مخصوص حصے سے گزرتی ہے۔ یہ ٹرین انکریج سے فیئر بینکس تک جاتی ہے۔ اس کے مسافر ٹرین کے اندر رہتے ہوئے دینالی پارک کے نظارے سے محفوظ ہوتے ہیں۔ تمہاری فراہم کردہ معلومات نہایت ہی دلچسپ اور فرحت بخش ہیں، لیکن افسوس کہ ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں ان میں دینالی نیشنل پارک کے روح پر نظاروں کو انجوائے نہیں کر سکتے۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تم مجھے یہ بتاؤ ہم پہاڑی سے نکل کر کدھر کا رخ کریں گے؟ میرا مطلب ہے دینالی نیشنل پارک کو چھوڑنے کے بعد ہم کہاں پہنچ جائیں گے؟ یہاں سے قریب ترین مقام اولڈ کریل پر۔ ہم ماؤنٹ مکینلے سے باہر نکلنے کے بعد جنوب مشرقی سمت سفر کریں گے اور شام سے پہلے اولڈ کریل پہنچ جائیں گے، راکیل نے بتایا۔ میں چونک اٹھا۔ شام سے پہلے کا کیا مطلب ہے؟ ابھی تو صبح بھی نہیں ہوئی۔ کیا اولڈ کریل تک پہنچنے کے لیے ہمیں کوئی لمبا چوڑا فاصلہ طے کرنا ہوگا؟ فاصلہ بہت زیادہ نہیں اور اسے کم بھی نہیں کہا جا سکتا، وہ پرسوچ انداز میں بولی۔ اگر راستہ میدانی ہوتا اور موسم بھی خوشگوار ہوتا تو یہ فاصلہ 4-5 گھنٹے کی مار تھا، لیکن میں نے احتیاطاً موسم کی بےہودگی کو دیکھتے ہوئے تمہیں زیادہ وقت بتایا ہے۔ ممکن ہے اس سے پہلے ہم اولڈ کریل میں ہوں۔ تم نے جنوری کی مناسبت سے دینالی پارک کے جو حالات بتائے ہیں ان کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے ہم دونوں ہی اس پارک میں محو سفر نظر آئیں گے۔ میں نے ایک ممکنہ خدشے کا اظہار کرتے ہوئے کہا، کیا اس صورت میں ہم دشمنوں کی توجہ کا مرکز نہیں بن جائیں گے؟ اس بات کے تھوڑے بہت امکانات تو ہیں، وہ اپنے سر کو اس باتیں جنبش دیتے ہوئے بولی۔ اسی اندیشے کے پیش نظر میں نے یہ حلیے بنائے ہوئے ہیں، ہمیں دور سے دیکھنے والا کوئی بھی شخص یہ نہیں سوچے گا ہم جو ان کے شاید 2 ایسے افراد ہیں جنہیں زندگی سے زیادہ اپنے شوق سے پیار ہے۔ ایسے سرفروں کی دنیا میں کوئی بھی کمی نہیں وجدان۔ وہ ایک لمحے کو متوقف ہوئی، پھر بات پوری کرتے ہوئے بولی، ہمیں تھوڑا بہت رسک تو لینا ہی پڑے گا وجدان۔ راستے میں اگر کوئی آفتاب آن پڑی تو آن دی اسپاٹ اس سے بھی نمٹ ہی لیں گے۔ میں شک زدہ نظر سے اسے گھورنے لگا۔ وہ بے چین ہو گئی اور جلدی سے بولی، تم مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟
वाज़ेह रहे कि इस मंसूबा बंदाना बाहमी गुफ्तगू के दौरान हमने चश्मे उतार रखे थे और एक दूसरे की आंखों में देखते हुए बात कर रहे थे। मैंने बादस्तूर राकेल की आंखों में घूरते हुए कहा, तुम जिस तरतीब और तफसील के साथ अपने अज़ाइम का इजहार फरमा रही हो, इससे तो यही जाहिर होता है कि तुमने पहले ही मेरे साथ जाने का इरादा सोच रखा था। ये तैयारी और नामझाम तुम्हारे इरादे की चुगली करते हैं। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? इसने इकरार किया और ना ही इनकार। गहरी संजीदगी से बोली, वजदान, मेरी नीयत पर शक न करो। ये सब कुछ एक संगीन इत्तेफाक के तहत हो रहा है। मैंने जो कुछ भी किया है तुम्हारी बेहतरी और फायदे के लिए किया है। प्लीज इस सिलसिले में सवाल करके मेरे जहन को डिस्टर्ब ना करो। मैं इंतहाई सुकून के साथ बहुत कुछ सोचना चाहती हूँ। तुम्हें इन लम्हात में कौन सा रियाजी का मसला दरपेश है? मैंने कदरे तेज आवाज में पूछा। वो मिन्नत रेज लहजे में बोली, मैंने कहा ना वजदान, मुझे तवज्जो से आगे के बारे में सोचने दो। मैं तुम्हें सही सलामत अपने बरों के स्पुर्द करना चाहती हूँ। हम इस पार्क से निकलने में कामयाब हो जाएं, फिर किस तरह अपने सीनियर से राब्ता करूंगी। वजदान, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हें किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं दूंगी। फिक्र कैसे न करूं राकेल? बिला आखिर दिल की बात मेरी जुबान पर आ ही गई। मैं बड़ी देर से जब्त किए बैठा था। मैं यहाँ से अकेला रवाना हो रहा हूँ। मेरे साथी साहिल का कुछ पता नहीं, वो कहाँ है और किस हाल में है। वो तसल्ली अमीज लहजे में बोली, साहिल का भी सुराग मिल जाएगा। मैं वादा करती हूँ तुम्हारे साथी को तुम तक पहुँचाने में मैं तुमसे भरपूर तामुन करूंगी। मुझे पूरी उम्मीद है मेरे बड़े साहिल की मौजूदा पोजीशन से जरूर आगाह होंगे। मुझे जरा इन तक रसाई हासिल कर लेने दो, फिर रेमंड और साहिल की मिस्ट्री पर भी वो पर्दा उठ जाएगा। राकेल का एक एक लफ्ज खुलूस और अपनीयत से भरा हुआ था। इसकी दोस्ती से लबरेज लहजे ने मुझे कोई और सवाल करने ना दिया और मैं खामोश नजर से इसे तकने लगा। ये एक तरह से इसका साथ देने के लिए मेरी रजामंदी थी। इसने कहा, ओल्ड क्रेल मेन रोड यानी हाईवे 3 पर वाक़या है। अगर हम एनकरेज से फेयर बैंक्स की तरफ जाएं तो ये मुकाम करी के बाद पड़ता है। करी वो जगह जहां से रबी मोशे हैमन के बंदे पेट्रिसविल जाने के लिए मुड़ते हैं। अगर हम सही सलामत ओल्ड क्रेल पहुंच जाते हैं तो फिर समझो एक तरह से हम आज़ाद होंगे। हम हाईवे वाले सफ़र करें या ट्रेन पकड़ें, हमें कोई रोकने टोकने वाला नहीं होगा। राकेल बड़ी रेजे से मुझे लाहाए अमल की तफसीर बता रही थी और मैं इसकी आंखों में आंखें डाले अपने साहिल के तस्वुर में खोया हुआ था। वो साहिल जिसके तस्वुर में मैं पुरशोर समंदर के तूफानी थप्पड़े खा रहा था, मगर हजार कोशिश के बावजूद में इस तक रसाई मुमकिन नहीं हो रही थी। पता नहीं मेरे मुकद्दर में कोई खराबी थी या कुदरत की तरफ से एक संगीन आजमाइश में डाल दिया गया था। साहिल मेरे अंदर से इस तरह समाई बैठी थी कि इसकी जुदाई के बारे में सोचते हुए दिल की नाजुक रगें टूटने लगी थीं। जनवरी का महीना अलास्का के लिए बड़ी क़यामत खेज साबित होता है। आम सी बात है, जब हम क़यामत का जिक्र करते हैं तो हमारे तस्वुर में एक आग सी जलने लगती है। हमारा एहसास तपिश की लपेट में आ जाता है और ताहत निगाह तबाही बर्बादी के मनाज़िर उभरने लगती है। मगर ये जनवरी का क़यामत खेज महीना अलास्का की ठंडक में इजाफा करने के सिवा कोई काबिल जिक्र कारनामा अंजाम नहीं देता। यहाँ की जिंदगी वीरान और उजाड़ होकर रह जाती है। सूरज देखने को आंखें तरस जाती हैं और रात दिन का शुमार घड़ियों का मरहूने मनत होकर रह जाता है। हम महज घड़ी में वक्त देखकर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि इस लम्हे दिन है या रात, सुबह है या शाम। कैसी मोहताजी और बेबस जिंदगी है। मैंने अपने रिस्टवॉच पर निगाह डाली। शाम के 5 बजने वाले थे। दीगर जरूरी अशिया के साथ ये घड़ी भी राकेल ने मुझे दी थी। हम खुदा करके देनाली पार्क नेशनल से निकल आए थे। इस वक्त हम ओल्ड क्रेल में हाईवे 3 के किनारे खड़े थे। माउंट मैकिनले से ओल्ड क्रेल तक जनूबी मशरक में हमने देनाली नेशनल पार्क का जो हिस्सा पाटा था, इनकी कठिनाइयों की तफसील में जाने का कोई फायदा नहीं था। कठिनाई तो आखिर कठिनाई ही होती है, छोटी या बड़ी होने से क्या फ़र्क पड़ता है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र था कि किसी नाखुशगवार वाक़े के ज़हूर के बगैर हम बाखैर खैरियत आफियत से अपने मंजिल पर पहुँच गए थे, यानी मेरे ताई एक नामालूम मंजिल के पहले जीने पर। हम हाईवे के किनारे जिस मुकाम पर खड़े थे वहाँ करीब ही एक गैस स्टेशन नज़र आ रहा था। अमेरिका वाले पेट्रोल पंप को गैस स्टेशन कहते हैं। बहरहाल मज़कूरा गैस स्टेशन के साथ ही एक छोटा सा जनरल स्टोर भी मौजूद था। राकेल मेरी तरफ देखते हुए बोली, वजदान, तुम 2 मिनट यहाँ रुको, मैं जरा स्टोर में जा रही हूँ। क्या कोई खाने पीने का सामान खरीदने जा रही हो? मैंने पूछा। हमारे बैग में अशियाए खोरनोश का अच्छा खासा जखीरा मौजूद था। सबसे ज्यादा मकदार ड्राई फ्रूट्स की थी, जो इस मौसम में जिंदगी की हरारत कायम रखने के लिए अजहद जरूरी थी। राकेल ने मेरे सवाल का जवाब देते हुए कहा, मैं स्टोर में से अपने बड़ों को एक फ़ोन करके मौजूदा सूरत हालात से आगाह करना चाहती हूँ। क्या इतनी अहम बातें स्टोर के फ़ोन पर करना ठीक है? इस बर्फीले मौसम में ये स्टोर वीरान होगा। राकेल ने कहा, मुझे नहीं उम्मीद एक सेल्समैन के अलावा अंदर कोई और भी हो सकता है।
میں نے نہایت مختصر اور کام کی بات کروں گی. ان لوگوں سے جلد از جلد رابطہ کرنا بہت ضروری ہے. میں نے ایک فوری اچھوتے خیال کے تحت کہا. رکیل پہلے میں ایک فون کر کے آتا ہوں, اس کے بعد تم جانا. اس وقت میرا ذہن نہایت ہی برق رفتاری سے کام کر رہا تھا. تم کسے فون کرنا چاہتے ہو؟ وہ حیرت امیز نظر سے مجھے دیکھنے لگی. ربی کو, میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا. ربی موشی ہیمن؟ اس کی آنکھیں تعجب سے پھیل گئیں. میں نے اس بات میں سر ہلایا. وہ تشویشناک لہجے میں بولی. یہ بہت ہی خطرناک ہوگا وجدان. ابھی ہم کسی محفوظ پناہ گاہ تک نہیں پہنچے. کچھ نہیں ہوگا, میں ربی سے ہیلو ہائی کر کے واپس آ جاؤں گا. میرے ذہن میں ایک منفرد منصوبہ خود ترتیب چلا رہا تھا. تم مذاق تو نہیں کر رہے؟ وہ بے حد الجھی ہوئی تھی. میں اس وقت انتہائی سنجیدہ ہوں. اس نے پوچھا. تمہارے پاس ربی کا فون نمبر ہے؟ اس کا نمبر تم مجھے دو گی, میں نے قطعیت سے کہا. ربی میرے سامنے اقرار کر چکا ہے کہ اس کے خفیہ ٹھکانے میں ٹیلی فون کا نظام موجود ہے, جہاں سے دنیا کے کسی بھی ملک اور ملک کے کسی بھی علاقے سے فون کیا جا سکتا ہے. اور تم؟ میں نے جملہ نامکمل چھوڑ کر تھوڑا توقف کیا, پھر کہا. راکیل, تم ایک عرصے سے ربی کے سائے میں کام کر رہی ہو. وہاں کے فون نمبر تو تمہیں ازبر ہوں گے. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ بات ختم کرتے ہی میں نے اس کی نیلی آنکھوں میں جھانکا. تم غلط نہیں کہہ رہے ہو, وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی. مجھے وہاں کا فون نمبر یاد ہے, لیکن یہ ضروری نہیں کہ اس نمبر پر براہ راست تمہارے ربی سے بات ہو جائے. تم اس الجھن میں نہ پڑو کہ میں ربی کو کیسے آن لائن کرتا ہوں, میں نے ٹھوس لہجے میں کہا. یہ میرا سر درد ہے, تم مجھے وہاں کا نمبر بتاؤ. 6832345. اس نے نمبر بولا. پھر عجیب لہجے میں بولی. پتہ نہیں تم کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہو. میں نے مذکورہ فون نمبر کو اپنے ذہن میں نقش کیا. اس نمبر میں 683 تو دینالی اسکنج کا نمبر تھا, یعنی وہاں کا ایریا کوڈ. باقی 2345 ربی کے ٹھکانے کا نمبر تھا. یہ بڑے کام کے فگرز تھے میرے ہاتھ آ گئے تھے. میں نے راکیل سے کہا. جو بھی کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں وہ ابھی تمہارے سامنے آ جائے گا. تم تو جانتی ہو میں ایک جادوگر ہوں, پھر خامخواہ کے اندیشوں میں کیوں گھڑتی ہو؟ جادوگر؟ اس کے ہونٹوں پر ایک خوشگوار اور آسودہ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی. میں اسے وہیں چھوڑ کر اسٹور کی جانب بڑھ گیا. راکیل کا اندازہ بالکل درست. اس بھرے پڑے چھوٹے سے اسٹور میں سیلز مین کے سوا مجھے کوئی اور بندہ بشر دکھائی نہ دیا. کوئی گاہک اور نہ ہی کوئی اسٹاف ممبر. اس اسٹور کا اکلوتا سیلز مین کس تازہ ترین پورنوگرافک میگزین کے مطالعے بلکہ مشاہدے میں غرق تھا. میری آمد پر اس نے نگاہ اٹھا کر بڑے سرسری انداز میں مجھے دیکھا اور میرا مدعا جانے کے بعد دوبارہ اس ہوش میں رہا میگزین کے رنگین و سنگین فضاؤں میں سانس لینے لگا. باہر کی بنسبت اسٹور کے اندر کا ماحول درجہ حرارت کے اعتبار سے خاصا فرق بخش تھا. میں پہلی فرصت میں اپنے کام پہ لگ گیا. ڈائلنگ کی تکمیل کے بعد تیسری گھنٹی پر دوسری جانب فون اٹینڈ کر لیا گیا. آئر پریس میں مجھے ایک سنجیدہ نسوانی آواز سنائی دی. ہیلو, میں روجر بات کر رہا ہوں. میں نے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کہنا شروع کیا. ربی سے میری بات کروا دو. ربی؟ اس عورت نے اپنی سنجیدگی برقرار رکھنے ہوئے کہا. یہاں کوئی ربی نہیں ہوتا. میں ربی موشی ہیمن کی بات کر رہا ہوں. مسٹر روجر, یہ ایک اسٹیک سہار ہے. اس نے کہا. سوری, رونگ نمبر. اس بات کا مجھے پہلے سے خدشہ تھا کہ وہ فون نمبر ربی موشی ہیمن کے نام سے ہے یا اس کی تنظیم کے نام سے نہیں ہوگا. سلسلہ جو بھی ہو, لیکن کسی اسنیکس بار کی توقع ہرگز نہیں کر رہا تھا. میں نے قدر برہمی سے کہا. یہ اسٹیکس بار ہے یا تم اسنیک چارمر ہو, اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اگر فوری طور پر تم نے ربی موشی ہیمن سے میرا رابطہ نہ کرایا تو ربی اور اس کے مشن میں بہت بڑا رختہ پڑ جائے گا. تم میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ مسٹر روجر, اگر تمہیں کسی ربی سے ملنا ہے تو سیدھے سائناگوگ چلے جاؤ. اس نے پہلے والی سنجیدگی کا تسلسل جاری رکھتے ہوئے کہا. سائناگوگ یہودیوں کی عبادت گاہ کو کہتے ہیں. اس مخصوص طرز کی عمارت میں ہر قسم کی مذہبی اور سیاسی پینترے بازیاں ترتیب دی جاتی ہیں. افسوس کہ مسلمانوں کی بعض مسجدوں میں بھی مذہب کے ساتھ ساتھ سیاست کا عمل دخل دیکھنے میں آتا ہے. کاش ہم آپس میں نفرتوں اور لسانیوں فرقہ واریت سے سیاست کو فراموش کر کے ایک ہو جائیں اور نیک ہو جائیں. پھر کوئی وجہ نہیں کہ اس دنیا کے آخری حکمراں ہم مسلمان ہی ہوں گے. مگر اے کاش. اس سے پہلے کہ میں جواب میں کچھ کہتا, دوسری طرف پس منظر میں مجھے ایک بھاری بھرکم مردانہ آواز سنائی دی. مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس آواز کو میں نے پہلے کہیں سنا ہے اور اس سماعت کو زیادہ عرصہ بھی نہیں گزرا. وہ ممکنہ شناسا شخص ٹیلی فون والی سے پوچھ رہا تھا. سوزن, کس سے الجھ رہی ہو؟ کوئی مسٹر روجر ہے. میں کہہ چکی ہوں رونگ نمبر, لیکن وہ بضد ہے کہ لاؤ ریسیور مجھے دو. سوزن کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی اس شخص نے سنسنی خیز لہجے میں کہا. دوسرے ہی لمحے ایئر پریس میں مجھے اس کی آواز سنائی دی.
हेलो मिस्टर रॉजर। वो पूरे इम्तराक से बराह रास्त मुझसे मुखातिब हुआ तो मैंने इसे पहचान लिया। वो रबी मोशे हैमंड का दस्ते रास्त बर्नार्डियो था। मैंने अपनी पॉलिसी के मुताबिक कहा, तुम कौन हो? मुझे फौरी तौर पर रबी से बात करना है प्लीज, वरना देर ना करो, वरना गड़बड़ हो जाएगी। इसने बर्नार्डियो को पहचाने से इनकार करके ये साबित करने की कोशिश की थी कि रबी का चलाया हुआ जादू अभी तक पूरी तरह मुझ पर असर अंदाज है। दूसरी जानिब सन्नाटा छा गया। मुझे 101% यकीन था बर्नार्डियो भी मेरी आवाज को पहचान गया होगा। चंद लम्हात की खामोशी के बाद इसने गमगीन आवाज में कहा, प्लीज ऑन होल्ड मिस्टर रॉजर। 30 सेकंड के बाद रबी मोशे हैमंड की आवाज मेरी समात से टकराई। मेरे बच्चे, तुम कहाँ हो? इस आवाज में तशवीश से ज्यादा तजस्सुस उभरा था। मैंने सोची समझी प्लानिंग के तहत कहा, मेरे मोहतरम रब्बी मुरब्बी, मैं नहीं जानता इस वक्त कहाँ हूँ, बस ये एहसास है कि आप मुझसे दूर कर दिया गया है। तुम फिक्र न करो मेरे बच्चे, वो तसल्ली देते हुए बोला, मैं तुम्हें दोबारा बहुत जल्द खुद से करीब कर लूंगा। मुझे बताओ, तुम्हें मुझसे जुदा करने वाले कौन लोग हैं? जनाब, मैं आपके सिवा किसी को नहीं जानता। मैंने रब्बी को फरेब मुसलसल में मुब्तला करते हुए रखा। या फिर ये जानता हूँ कि मेरा नाम रॉजर है और मैं सिर्फ आपसे मुतल्लिक हूँ। ओह मेरे बच्चे। रबी मोशे हैमंड ने यह मुख्तसर सा जुमला ऐसे जज्बाती अंदाज में अदा किया जैसे वे मेरी जुदाई में आंखों के सोते खुश कर चुका हो। इसके इजहार में ममता की झलक थी, लेकिन मैं चूंकि इसकी बदनीयती और मक्कार जहनियत से पूरी तरह आगाह हो चुका था, इसलिए इसके जज्बाती डायलॉग के पीछे मैंने दबे हुए जोश को मैंने फौरन भांप लिया। उस अमर पर फौरत से मुसरत से निहाल था कि इसने मुझ पर हिप्नोटिज्म का जो अमल किया था वो मुसद्दफी काफी कामयाब रहा था। ये ची और योगा की नवाजिश थी कि मैं मजबूत असाबी का मुजाहरा करके एक स्प्रिंग सा गेम खेल रहा था। रब्बी मोशे हैमंड जैसे जदीद आलिम को चकरा देना कोई आसान बात नहीं थी। मैंने अपनी आवाज में इस गुमशुदा बच्चे की गमगीनी और रियासियत भरी जो बड़े पूरे मेले में अपनी माँ की उंगली छूट जाने से बिछड़ जाता है। मेरे रब्बी, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे अपने पास बुला लें। मैं अभी बुलाता हूँ, वो मुनाफकत अमेज रकत का जलवा दिखाते हुए बोला। जब तक मुझे ये मालूम नहीं हुआ तुम्हें कैसे और किन लोगों ने मुझसे जुदा किया है, मैं तुम्हें ट्रेस नहीं कर सकूंगा। परेशानी से निकलो और जरा गौर करके मुझे बताओ तुम्हारे साथ क्या वाकयात पेश आए हैं। मैंने अपने अदाकारी की जोहर दिखाते हुए बेबसी से कहा, मैं इन लोगों से वाकिफ नहीं हूँ। इन्होंने मुझे बेहोश करके वहां से निकाला था। इस वक्त तुम कहाँ से फोन कर रहे हो? मैं इन मुकामात के बारे में कुछ नहीं जानता, मैंने मुतआमलाना अंदाज में कहा। मैं एक स्टोर से आपको फोन कर रहा हूँ। इधर रोड पर मैंने हाईवे टू ए का एक बोर्ड देखा है और इसके पीछे जली हरूफ में वेलकम टू फेयरबैंक्स लिखा हुआ है। थोड़ा मुतवक्फ होकर मैंने इजाफा करना जरूरी जाना। इसके बाद 5 km दर्ज है। जब चक्कर ही देना ठहरा तो मैं द्रोग की कोई ना कोई कमी क्यों छोड़ दी जाए। मैंने ये बात अटकल बच्चू से कही थी। जवाब में रब्बी की तशवीश भरी आवाज मेरी समात तक पहुंची। ओह मेरे बच्चे, तुम फेयरबैंक्स से बहुत आगे निकल गए हो। हाईवे टू मशरकी सिमत से फेयरबैंक्स की तरफ आता है। तुम हाईवे टू फेयरबैंक्स से महज 5 किलोमीटर के फासले पर खड़े हो। अगर तुम फेयरबैंक्स से पीछे होते तो हाईवे 3 पर कहीं खड़े पाए जाते। बहरहाल वो एक लम्हे को मुतवक्फ होकर फिर पुचकारने अंदाज में बोला, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारी मौजूदा लोकेशन को अच्छी तरह समझ गया हूँ। तुम इसी स्टोर में इंतजार करो, मैं अपने चंद बंदों को तुम्हारी तरफ भेज रहा हूँ। बस अब मेरी सारी परेशानियां दूर हो गईं, मैंने जी उठने वाले अंदाज में कहा। वो बड़बड़ाने वाले अंदाज में बोला, चलो अच्छा हुआ, तुम्हारा सुराग मिल गया। अब साहिल का मसला बाकी है। साहिल के जिक्र पर मेरे रगों पे में सनसनी एक लहर सी दौड़ गई। रब्बी के बाद से वाज़ह था कि वो साहिल तक रसाई हासिल नहीं कर सका था, जिसका एक ही मतलब था, साहिल के इसके पास नहीं थी। मैंने अनजानेपन की अदाकारी जारी करते हुए कहा, ये साहिल कौन है मेरे रब्बी? ये जुमला पूरे तासुर के साथ अदा करने के लिए मुझे वाली जज्बात को ओखली में डालकर मौसरों के हवाले करना पड़ा था। मेरे सवाल सुनकर रब्बी गड़बड़ा गया। मैंने फौरन अंदाजा लगाया इसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। मामले को संभालते हुए अपनी मखसूस गूंजदार आवाज में बोला, साहिल एक लड़की है, इसे भी तुम्हारे साथ ही उठवा लिया गया है। मैंने इसके दुखते हुए पहलू पर एक खतरनाक जरब लगाई। मोहतरम, क्या इस लड़की का मुझसे कोई ताल्लुक है? इसे मेरे साथ क्यों अगवा किया गया? मैं तो किसी साहिल को नहीं जानता। तुम वाकई इस लड़की से वाकिफ नहीं हो? वो अपनी गलती को छुपाने के लिए लेपोप्ती करते हुए बोला, और ना ही इसका कोई तुमसे ताल्लुक है। अभी तुम अपने जहन को मत थकाओ,
جب میں تمہیں واپس بلا لوں گا تو اس کے بارے میں ہم تفصیلی بات کریں گے، اوکے؟ وہ اپنی لغزش پر قابو پا چکا تھا۔ میں نے تشکر امیز لہجے میں کہا، تھینک یو مائی ریسپیکٹڈ ربی۔ اس نے چونکے ہوئے لہجے میں سوال کیا، تمہیں اغوا کر کے اب کہاں ہیں؟ انہوں نے تمہیں آزاد کیوں چھوڑ رکھا ہے؟ میں کچھ نہیں جانتا میرے ربی، میں نے معذوری ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ جب مجھے ہوش میں آیا تو میں نے خود کو اس ہائی وے کے کنارے کھڑا پایا اور پہلے ہی فرصت میں آپ کو فون کر رہا ہوں، میں نے حاضر دماغی کا عظیم مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ بڑی عجیب سی صورتحال ہے، وہ جھنجھلاہٹ امیز لہجے میں بولا، پھر تشویشناک انداز میں پوچھا، تمہیں یہاں کا ٹیلی فون کس نے دیا؟ ایپیسوڈ 4 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 5 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔